अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। पाकिस्तान में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाला इशू या डिस्कस होने वाली बात है वो ये है कि ईवीएम मशीन के हवाले से बात की जा रही है। दुनिया में बहुत सारे किस्म के निज़ाम हुकूमत हैं, बहुत सारे तरीके हैं जिससे हुकूमती नुमाइंदे चुने जाते हैं और इसकी एक तारीख़ है। हज़रत आदम के बाद से जैसे जैसे सोसाइटीज़ बढ़ती जा रही हैं वैसे वैसे ही हमारा निज़ाम हुकूमत के कैसे हमने अपने हुक्मरानों को चुनना है इसके अंदर तग़य्युर आता जा रहा है, चाहे वो फ्यूडलिज़म का हो, कैपिटलिज़म का हो, डेमोक्रेसी का हो, कन्फ्यूशनिज़म का हो, इस्लामिक हो या कोई भी वट एवर जो भी आप सोचें उसमें बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ टाइम बाय टाइम चीज़ों की आती रही हैं। होपफुली मुझसे ज़्यादा बेहतर तरीके से आप जानते होंगे। अभी ईवीएम के हवाले से हम बात करते हैं। ईवीएम के हवाले से मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। 2014 से 2015 में मुल्तान में एक प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था। वो प्रोजेक्ट पायलट प्रोजेक्ट था, एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू हुआ था। वो मेरी पहली जॉब थी और नाम मैं इस वक्त नहीं लेना चाहूँगा, शायद मुझे उसके लिए पहले इजाज़त लेनी होगी। तो वो प्रोजेक्ट हमारा था शैडो गवर्नमेंट के हवाले से, एक ऐसा निज़ाम जिसमें हम यूथ को ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज कर सकें पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में, बनिस्बत इसके कि हमारे जो नौजवान हैं वो होटलों पे बैठकर गुफ्तगू करते हैं, उसकी बजाय उनको अमली मैदान के अंदर हम उन लड़कों को, उन यूथ को, लड़कियों को हम ज़्यादा से ज़्यादा लेकर आ सकें। आपको सबको याद होगा मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर जो हमारे बलदियाती निज़ाम के तहत हमारे इलेक्शन हुए थे, जो सिस्टम हमने क्रिएट किया था वो वैसा ही तकरीबन उसको फॉलो करता था, जिसमें तकरीबन ज़िला कौंसल, तहसील कौंसल और यूनियन कौंसल लेवल के सारी चीज़ें चल रही थी। तो उस प्रोजेक्ट में हमने लोगों को मोबिलाइज़ किया, अवेयरनेस थी और उन्हीं दिनों के अंदर खान साहब का धरना भी चल रहा था, तो जिसकी वजह से बाज़ औक़ात लोगों को ये फ़ील होता था कि शायद हम जो है उनकी तरफ से कोई ऑर्गेनाइजेशन काम करी, ऐसा बिल्कुल नहीं था। लेकिन ये है कि उसमें हमने जो काम किया वो काम के डिटेल में आपको कुछ शेयर करता हूँ। गलत और सही चीज़ें बहुत सारी हो सकती हैं, ईवीएम के हवाले से बहुत सारे इबाहम मौजूद हैं और हम वक्तन फ़वक्तन उन चीज़ों को जो है दुरुस्त करते जाएंगे, बनिस्बत इसके कि हम उसको शुरू ही ना करें, एक जगह स्टेप तो लेना पड़ेगा। हमने कम्युनिटी को अवेयर किया, कम्युनिटी को सेंसिटाइज़ किया और सेंसिटाइज़ करने के बाद यूथ को हम लेकर आए आगे, जिसमें तमाम जो यूथ के लोग थे वो नॉमिनेशन उन्होंने अपनी दी थी जनरल काउंसलर के लिए, यूथ काउंसलर के लिए, लेडी काउंसलर के लिए दिए, लेबर काउंसलर के लिए, तहसील चेयरमैन के लिए, डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन के लिए। और उन दिनों में क्योंकि मैं फील्ड ऑफिसर था, तो क्योंकि हम डायरेक्ट फील्ड के अंदर काम कर रहे थे, तो उसमें बड़ा ज़्यादा मेरा एक्सपीरियंस है कि हमें उस दौर में किन किन लोगों की कॉल्स आती थी कि जनाब हमारे इस बच्चे को जो है ना आप तहसील की लेवल पर ले आएँ, हमारे इस बच्चे को उस पर ले आएँ, क्योंकि ये सिफारशा तो हमारा एक कल्चर बन गई है, लेकिन हमारे हाथ में कुछ नहीं था और ऐसा करना भी गैर अखलाकी था। बाकी जवाब तो आप किसी भी चीज़ के कुछ भी निकाल लेंगे। तो सेटअप मैंने आपको बता दिया कि सेटअप किस किस्म का था वो। उसके बाद हमने जो, क्योंकि इतना बड़ा डाटा गैदर करना हमारे लिए आसान नहीं था और ना ही हमारा नादरा के साथ कोई ऐसा कनेक्टिविटी थी कि हम उससे वो डायरेक्ट डाटा जो ले सकते, क्योंकि पायलट फेज़ पे था और पाकिस्तान में इन चीज़ों के हवाले से कुछ ना कुछ मसले मसाइल रहते हैं। हमने एक नई स्ट्रेटजी अपनाई। हमारे मैनेजर हुआ करते थे, साहिवाल से हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो उन्होंने क्योंकि मैनेजमेंट में वो थे, तो एक सारा एक सिनेरियो निकला जिसमें ये था कि जो इलेक्शन लड़ने वाला है हम उसको कहेंगे कि वो अपना वोटर ख़ुद रजिस्टर करे। अब एक एक यूनियन कौंसिल में से 8-8, 9-9 लड़के जो हैं, लड़के लड़कियां वोटिंग के लिए खड़े हुए, तो उन्होंने अपने वोटर्स जो हैं और ख़ुद से सर्च किए। हमें उनकी क्या चीज़ें चाहिए होती थी, एनआईसी चाहिए होता था, उनका नाम चाहिए होता था। मेन चीज़ जो होती है वो एनआईसी होता है। एनआईसी को हम जो है वो क्लिक करते थे। एक सॉफ्टवेयर हमने डेवलप किया था, उस डेवलप किए हुए सॉफ्टवेयर में हम नाम डालते थे एनआईसी के मुताबिक, हम उसमें एनआईसी का नंबर डालते थे, उसका कुछ एड्रेस वगैरह डालकर ये सब चीज़ें हम उसको फाइनल कर देते थे। अब इलेक्शन के दिन पर हम आ जाते हैं। इलेक्शन का दिन ऐसा था कि सुबह सुबह हमने इलेक्शन से पहले हम एज अ मॉनिटर गए और कम्युनिटी से बहुत सारे लोगों को हमने ट्रेन किया
ٹرین اس حوالے سے کیا کہ وہ پریزائڈنگ آفیسر کے طور پہ کام کر سکیں، جو بھی عملہ ہوتا ہے ووٹنگ کے لیے وہ آپ بہتر جانتے ہیں، اس کے مطابق وہ کام کر سکیں. ہم نے ان کو ٹریننگ دی، اور ٹریننگ دینے کے بعد وہ لوگ فیلڈ میں اترے. ہم ان کو ایز اے مانیٹر ہم ان کو سپورٹ کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے. تو جس جگہ پر میں گیا ہوا تھا میں اس کا پرسنل ایکسپیرینس آپ کو شیئر کرتا ہوں کہ لائنز ویسے ہی لگیں، پولنگ ایجنٹ ویسے ہی تھے، جو الیکشن لڑ رہے ہیں وہ بھی ویسے ہی گہما گہمی، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ویسے کی ویسی ہی تھی. اور یہ الیکشن ہمارے ہو رہے تھے کوئی فیب میں، تقریباً فیب 2015 میں ہو رہے تھے. تو اس میں کوئی بھی شخص آتا تھا اس کے این آئی سی پہلے چیک کیا جاتا تھا، اور این آئی سی مطلب کہ میں چیک کر رہا ہوں تو چیک کرتے ہوئے میں اس کو میچ کرتا تھا کہ یہ این آئی سی نمبر میرے سافٹ ویئر میں جو این آئی سی نمبر موجود ہے کیا یہ وہی ہے؟ بالکل وہی ہے. نام ویسے ہی لکھا ہوا ہے، جی بالکل ویسے ہی لکھا ہوا ہے. تو میں اس کو پھر ایک پرچی دیتا تھا جو وہاں پہ نمائندہ ہوتا تھا، وہ پرچی دیتا تھا، وہ پرچی آگے لے کے جاتا تھا. وہاں پر بھی ایک لڑکے کے پاس لیپ ٹاپ ہوتا تھا، وہ اس کو دیکھتا تھا، اور اس کو دیکھنے کے بعد اس سافٹ ویئر پر وہ کلک کر دیتا تھا. کلک کرنے کے بعد یہ ہو جاتا تھا کہ یہ شخص دوبارہ ووٹ ڈالنے نہیں آ سکتا، کیونکہ وہ کنسرننگ یونین کونسل کنسرننگ ایریا کا ساری چیزیں تھیں. تو اس کے بعد وہ ووٹ شخص اپنا جا کر ڈال دیتا تھا باکس میں. ایسے ہی پورا دن بڑے اچھے طریقے سے چلا، اور پورا دن اچھے طریقے سے چلنے کے بعد شام کو اس کا رزلٹ آنا تھا. اس کو میں یہاں پہ بریک کرتا ہوں اور اس کے بعد میں بتاتا ہوں. ابھی ہمارا ای وی ایم ہے، اس میں بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں، بہت سارے ابہام موجود ہوں گے کہ پانی ڈل جائے گا تو کیا ہوگا، ایلفی ڈل جائے گی تو کیا ہوگا، ووٹنگ کا کیا سسٹم ہوگا، کیا نہیں ہوگا. اس کے لیے میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ جو ہمارے وزیر تھے شبلی فراز صاحب، ان کی ایک ویڈیو موجود ہے کمپلیٹ اس کے اوپر، آپ وہ ویڈیو دیکھ لیجئے، بڑا اچھا ہو جائے گا. سیکنڈ یہ ہے کہ کیونکہ پاکستان میں اس طریقے کا کام کرنا اور کسی آرگنائزیشن کی طرف سے یہ کام کرنا بڑا مسئلہ ہوتا ہے. این او سی چاہے ہو یا نہ ہو، لیکن جب آپ کے اوپر کوئی بلیم آ جاتا ہے تو بلیم کے بعد وہ کام کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. وہی معاملہ ہمارے ساتھ ہوا کہ شام کو تقریباً، کیونکہ سردیاں تھیں، 3 بجے کے قریب شام ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو کسی پولیٹیشین نے یہ شکایت کر دی پاکستان کے اداروں کو، جو ہمارے انٹرنل سروسز کے ادارے ہیں، ان کو شکایت کر دی کہ یہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ بنانا چاہ رہے ہیں، ایک پیرل سیٹ اپ لے کر آنا چاہ رہے ہیں. چاہے ہم شیڈو گورنمنٹ ہی تھا ہمارا، لیکن وہ اس لیے تھا کہ ہم اپنے یوتھ کو اس قابل بنا سکیں کہ وہ ہمارے اس پولیٹیکل سسٹم کا حصہ بن سکے، بنسبت اس کے کہ وہ ہوٹلوں پر چائے پی رہے ہیں اور چائے پی کر اپنی باتیں کمپلیٹ کر رہے ہیں. ایسا نہیں، لیکن یہ کہ کیونکہ انڈرسٹینڈنگ میں تھوڑا مسئلہ ہوا، الیکشن ہو رہے ہیں ادھر سے وہ سب چیزیں ہو رہی ہیں، تو ہمارا وہ پروجیکٹ جو ہے گورنمنٹ نے 2015 میں کلوز کروا دیا تھا. ابھی میں اس میں ادارے کا نام کسی کا نہیں لے رہا ہوں، اور کیونکہ گورنمنٹ کو سیکیورٹی چاہیے ہوتی ہے، گورنمنٹ نے کیا ہوگا، اچھا کام کیا ہوگا. اور ہم نے اپنے لیول پر اس کی ابتدا کی تھی. یہ پائلٹ پروجیکٹ تھا، اور اگر یہ پائلٹ پروجیکٹ اس وقت سکسیسفل ہم کر لیتے، ادارے اس کے اندر مداخلت نہ کرتے، گورنمنٹ انوالو نہ ہوتی، تو شاید کہ آج ای وی ایم کا جو ہم مسئلہ دیکھ رہے ہیں یا ہمارے لوگوں کے ذہن کے اندر اس کے اوپر سوال ہیں، وہ بہت کم ہو جاتے ہیں. کیونکہ اس کے بعد پائلٹ فیز میں یہ اور مختلف علاقوں کے اندر شروع ہوتا، مختلف لوگ اسے اویئر ہو جاتے. اور اس کے بعد اس پروجیکٹ کی سکسیس میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے بعد جو لوگ ہم نے تیار کیے تھے پولیٹکس کے لیے کہ وہ بلدیاتی اداروں کا حصہ بنے، نیشنل اسمبلی کا حصہ بنے، یا کچھ بھی جس لیول پر بھی وہ جانا چاہتے ہیں، تو وہ لوگ جب ہم نے بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں ریجنل گورنمنٹ کی طرف سے، تو بلک میں ہمارے لوگ جو ان کو ہم نے اویئر کیا تھا، سینسٹائز کیا تھا، وہ لوگ اس کا حصہ بنے، اور بڑا بہترین قسم کا ہمارا پروجیکٹ چلا. باقی اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ای وی ایم، یا میرے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ ای وی ایم ہی ہو، کوئی بھی سیٹ اپ ہو وہ زیادہ سے زیادہ اچھا ہونا چاہیے. ای وی ایم کے متعلق ڈیجیٹلائزیشن کی بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ پیٹرول پمپ پہ پیٹرول پورا نہیں دیتے ہیں، اس طرح کی بہت ساری باتیں ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ ہمارے پاس وہ جو پرانا سیٹ اپ ہے ٹھپے کا، وہ بھی تو ذرا اچھا نہیں ہے نا، کیونکہ اس میں پرانے لوگ بھی نکل کے آتے ہیں اور آ کے اپنا ووٹ ڈال دیتے ہیں. جب ای وی ایم ہماری جو کنیکٹ ہوگی نادرا کے ساتھ، اور جس طرح بینک میں میرا انگوٹھا ہی میں جا کے چلا سکتا ہوں پیسے نکلوانے کے لیے، اور یہ بہت بڑی چیز ہے، اور جیسے میں اپنی سم جو ہے وہ میرے ہی انگوٹھے پر نکلتی ہے، تو
یہ بڑا بہترین ہے. باقی چوری کی اور دوسری چیزیں جو ہیں آپ دنیا میں کوئی بھی چیز کریں گے تو اس کا کوئی نہ کوئی توڑ کرنے والا چور تو موجود ہی ہوگا. لیکن بنسبت دوسرے نظام کے مجھے یہ بہتر لگا. باقی آپ کی اپنی ایک پسند ہے, آپ کی اپنی چوائس ہے, کیونکہ میں اس کے ایک پائلٹ فیز سے گزر چکا ہوں تو میں نے کہا آپ کے ساتھ اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں. اور اس کے حوالے سے جتنے بھی کولیگز ہم کام کر رہے تھے بڑی خوبصورت یادیں تھیں. اللہ سب کو کامیاب کرے, اللہ سب کے لیے بہترین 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 دنیا اور آخرت میں اجر رکھے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.